बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जैसे कि आपको पता है कि मार्केट में अभी तक 11वीं क्लास की इंग्लिश की किताब अभी नहीं आई है। पीडीएफ अवेलेबल हैं। आज उसी पीडीएफ की मदद से हम इस किताब का आगाज़ करेंगे और फर्स्ट लेसन जो है वो उसको इंशाल्लाह ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे। जी आप देख सकते हैं, आपके सामने आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। मैंने भी पीडीएफ डाउनलोड किया और उसी से आपको पढ़ाऊँगी। 14 चैप्टर्स हैं इस बुक में और ये उनके साथ ग्रामर वर्क है। और मेरे चैनल पे आपको इंशाल्लाह तमाम वीडियोस मिलेंगी, ट्रांसलेशन की, क्वेश्चन आंसर्स की, इम्पोर्टेंट एमसीक्यू की। इसके अलावा जो भी आपका सवाल हो आप कमेंट सेक्शन में लिख कर पूछ सकते हैं और जो भी आप चाहेंगे उस पर मैं वीडियो बना दूँगी। तो चले आएँ, स्टार्ट करते हैं अपना पहला लेसन, द इंस्पायरिंग लाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतासिर कुन ज़िंदगी या दूसरों को मुतासिर करने वाली ज़िंदगी। तो इन द साउथ वेस्ट कॉर्नर ऑफ हिजाज, हिजाज कहते हैं अरब को या आप हिजाज ही कह लें। हिजाज के जनूब मगरबी कोने में या जनूब मगरब में, अमोंग द बैरन हिल्स, बंजर पहाड़ों के दरमियान, लाइज द सिटी ऑफ मक्का, मक्का का शहर वाक़ है। द बर्थ प्लेस ऑफ लास्ट रसूल ऑफ अल्लाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के आखिरी नबी की जाए पैदाइश, यानी जहाँ वो पैदा हुए। बॉर्न इन 570 AD, जो कि 570 ईस्वी में पैदा हुए। इन टू द नोबल क्लैन ऑफ कुरैश, कुरैश के एक मुअज़्ज़ज़ कबीले में, यानी क्लैन का मतलब है कबीला। हिज अराइवल कोइंसाइडेड, यानी उनके ये दो वाक़यात एक साथ पेश आए। विद द फेम्ड ईयर, मशहूर साल, ईयर ऑफ एलिफेंट, आमुल फील में, यानी आपकी आमद मशहूर साल आमुल फील से जोड़ी जाती है। व्हेन द अबिसीनियन, अबिसीनिया जो है वो हबशा होता है और अबिसीनियन हबशी, रूलर ऑफ यमन, यमन के हबशी रूलर या हुक्मरान अबराहा अटैक्ड मक्का, जब अबराहा ने मक्का पर हमला किया। द बेनिफेक्टर, बेनिफेक्टर मीन मोहसिन, मोहसिन इंसानियत अपीयर्ड एट दैट टाइम, उस वक्त सामने आए। व्हेन द वर्ल्ड वाज रैप्ड इन डार्कनेस, जब दुनिया तारीकी में डूबी हुई थी। जहाँ हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर रहे हैं कि जब दुनिया तारीकी में डूबी हुई थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने आए इंसानियत को बचाने के लिए। सेवेजरी, ये देखें ये आपके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं। वहशियत, आइडल्ट्री, ये आइडल वर्शिप से निकला है, बुत परस्ती। इनजस्टिस, आपको मालूम है नाइंसाफ़ी। रूल द डे, यानी उस ज़माने में इन तीन चीज़ों की हुकूमत थी। सादा लफ्ज़ों में हम यूँ बोलेंगे, वहशियत, बुत परस्ती और नाइंसाफ़ी उस वक्त आम थी। ह्यूमैनिटी रिमेन डोरमेंट, डोरमेंट कहते हैं यानी ख्वाबीदा, सोए हुए होना, नींद में होना, गनूदगी में होना। ह्यूमैनिटी रिमेन डोरमेंट, इंसानियत ख्वाबीदा थी। इन द स्लम्बर, स्लम्बर भी कहते हैं नींद में। इग्नोरेंस, जहालत की। वेटिंग फॉर द डॉन, तलू होना। ऑफ ट्रू सिविलाइजेशन, सच्ची तहजीब। तो इसको हम इकट्ठा करेंगे कि इंसानियत जहालत की गहरी नींद में सोई हुई थी और नई तहजीब और सच्ची तहजीब के तलू होने का इंतज़ार कर रही थी। सेकंड पैराग्राफ, मक्का हैड लॉन्ग बीन डिपेंडेंट ऑन ट्रेड, मक्का तजारत पर इन्हिसार करता रहा है। एज इट्स मेन सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, अपना लाइवलीहुड यानी आपका ज़रिया माश, जिस तरीके से आप अपनी अर्निंग करते हैं, मक्का का हमेशा से ज़रिया माश तजारत ही रहा है। द कुरैशाइट्स, कुरैशाइट्स कहते हैं कुरैशी लोग। वर स्किल्ड मर्चेंट, वो बहुत ही माहिर ताजिर थे। द एंकर्ड, एंकर्ड का लफ्ज़ी मतलब अगर आप देखें तो इसका मतलब होता है, आप इसको फिगरेटिव सेंस में लें कि कब्ज़ा था या हुक्मरान थे। मक्का थ्राइविंग, थ्राइविंग मीन समथिंग सक्सेसफुल, फलती फूलती। इकॉनमी, मईशत, यानी जो मक्का के लोग थे, जो ताजिर थे, वो मक्का की, ये वाला वर्ड थ्राइविंग, फलती फूलती इकॉनमी पर हुक्मरान थे या काबिज थे। देयर कारवांस, उनके काफले, नेविगेटेड, गश्त करते, थ्रू डेजर्ट्स, सहराओं से। एंड देयर सिटी, टर्निंग देयर सिटी इनटू हब ऑफ वेल्थ, ये जो वर्ड है हब ऑफ वेल्थ, इसका मतलब है दौलत का मरकज़। एंड कल्चरल एक्सचेंज, और सकाफती तबादला। इसको हम कंबाइन करते हैं सेंटेंस को कि उनके काफले सहराओं में गश्त करते और वहाँ उस शहर को दौलत का मरकज़ और सकाफती तबादले का मरकज़ बना देते हैं। द मर्केंटाइल, ये मर्चेंट से ही वर्ड निकला है, ये जो अभी आपने यहाँ पर ये पढ़ा था, ये वाला वर्ड मर्चेंट, इसी से ये वर्ड निकला है मर्केंटाइल, यानी तजारती, तजारती माहौल। प्लेड अ की रोल इन शेपिंग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंडरस्टैंडिंग ऑफ जस्टिस, डिप्लोमेसी एंड ह्यूमैनिटी। जस्टिस मीन इंसाफ, डिप्लोमेसी सफारतकारी, ह्यूमन डिग्निटी इंसानी अजमत, यानी
اب یہاں سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. اس تجارتی ماحول نے، مرکنٹائل انوائرمنٹ، تجارتی ماحول نے بہت ہی نمایاں کردار ادا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انڈرسٹینڈنگ کو، ہم بولیں گے تفہیم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انصاف، سفارتکاری اور انسانی عظمت کی تفہیم کو بہتر بنانے میں. پیراگراف نمبر 3. اچھا ایک اور چیز کہ آپ کو جب میں یہ ٹرانسلیشن کروا لوں گی تو اینڈ پہ آپ کو پوری ٹرانسلیشن اردو میں لکھی ہوئی بھی ملے گی، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے اپنے پاس سیو کر لیں اور اس کو یاد بھی کرتے رہیں. ایون بیفور دا کال، اب یہاں کال کا مطلب ہے بعثت سے پہلے، یعنی وحی کے آنے سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز فیمس ان مکہ، مکہ میں مشہور تھے فار ہز آنیسٹی، اپنی ایمانداری، اینڈ ٹرسٹ وردینس. یہ جو ورڈ ٹرسٹ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے، ایک تو مطلب ہوتا ہے نا بھروسہ، یقین، اور ایک ٹرسٹ کا مطلب ہوتا ہے امانت. تو یہاں جو ورڈ ہے ٹرسٹ وردینس، اس کا مطلب ہے امانت داری، یعنی کوئی ایسا بندہ جو امانت میں خیانت نہ کرتا ہو، تو اس کے اندر کون سی کوالٹی ہوتی ہے؟ ٹرسٹ وردینس. ٹو امپورٹنٹ ایونٹس ان دا ارلی ایئرز وڈ کم ٹو ڈیفائن ہز کریکٹر، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ابتدائی سالوں میں ایسے دو واقعات ہوئے جنہوں نے ان کے کردار کی تشکیل کی. دا فرسٹ واز انوالومنٹ ان حلف الفضول، یہ عربی کا لفظ ہے. سب سے پہلے ان کی شرکت حلف الفضول میں، این الائنس، ایک معاہدہ جو کہ مکہ کے ٹرائبس، جو کہ مکہ کے قبیلوں کے درمیان ہوا، ٹو اپ ہولڈ جسٹس، انصاف کو قائم کرنے کے لیے، فار دا اپریسڈ مین مظلوم. اچھا جتنے ورڈ میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں یا انڈر لائن کیے ہیں یہ آپ کو ایم سی کیوز میں آئیں گے، تو اگر آپ کہیں گے تو میں الگ سے ان کو ایک پیج پہ لکھ کے آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گی. یہ جتنے ورڈز میں نے انڈر لائن کیے ہیں یہ سارے آپ کے امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں. اگر آپ کہیں گے تو میں ایک سلائڈ پہ لکھ کر ان کو شیئر کر دوں گی. اپنا فیڈ بیک مجھے کامنٹس میں ضرور دیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں اور کس طرح کی ایکسرسائز آپ کو چاہیے، گرامر بھی چاہیے. میرے چینل پہ تقریباً تمام چیزیں موجود ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پلیجڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پلیجڈ مین عہد کیا، ٹو ہیلپ دا ویک، کہ وہ کمزوروں کی مدد کریں گے، اینڈ لیٹر ریکالڈ ہز یہ جو وہ ورڈ ہے اس کا بھی مطلب عہد ہوتا ہے یا اپنی عہد کرنا، دونوں کا مطلب عہد کرنا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یعنی پختہ ارادہ کیا، عہد کیا، اس کا بھی یہی مطلب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عہد کیا کہ وہ ہمیشہ کمزوروں کی مدد کریں گے، اور بعد میں اس عہد کی پاسداری بھی کی، یعنی اس عہد کو نبھایا. سینگ ہی وڈ ناٹ ٹریڈ اٹ فار دا فائنسٹ کیملز ان عربیہ، اور انہوں نے کہا کہ وہ اس معاملے میں ٹریڈ، کوئی بھی سودے بازی نہیں کریں گے چاہے انہیں عرب کے قیمتی ترین اونٹ بھی بدلے میں دے دیے جائیں. ٹھیک ہے، یعنی وہ اس معاہدے سے جو حلف الفضول ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہمیشہ کمزوروں کی مدد کریں گے، چاہے ان کے ساتھ قیمتی ترین اونٹ بھی دے دیے جائیں تب بھی وہ اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. پیراگراف نمبر 4. دا سیکنڈ واز، اب پیچھے ہم نے پڑھا کہ دو امپورٹنٹ واقعات ہوئے، پہلا تھا حلف الفضول، دوسرا دا سیکنڈ واز آربیٹریشن. اب دیکھیں یہ ورڈ آپ کا بہت ہی امپورٹنٹ ہے جو آپ کو پیپر میں آئے گا، یہ میں آپ کو پہلے بتا رہی ہوں. آربیٹریشن کہتے ہیں ثالث کا کردار ادا کرنا. جیسے دو ممالک کے درمیان اگر حالات خراب ہوں تو بیچ میں تیسرا ملک جو ہے وہ تھوڑی سی صلح کرانے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں آربیٹریشن. دا سیکنڈ واز از آربیٹریشن، دوسری تھی ان کی ثالثی یا ان کا ثالث بطور ثالث کردار، ان دا ڈسپیوٹ، تنازع میں، امانگ ڈفرینٹ کلینز، مختلف قبیلوں میں، مکہ کے اوور دا پلیسمنٹ، نصب کرنے کے حوالے سے حجر اسود، بلیک سٹون ان کعبہ. دوسری آپ کی یہ جو اہم واقعہ ہے وہ ہے آپ کا بطور ثالث مکہ کے مختلف قبیلوں کے درمیان ایک تنازع جو کہ خانہ کعبہ میں حجر اسود نصب کرنے کے حوالے سے تھا. ہز وزڈم، آپ کی دانش مندی اینڈ ڈپلومیسی. اب آپ ذرا مجھے بتائیں کہ اس کا کیا مطلب ہے. ابھی میں نے آپ کو پہلے بتایا سفارت کاری. ریزالوڈ، حل کر دیا، ریزالوڈ حل کر دیا دا کانفلکٹ، اس تنازع کو، اینڈ سیوڈ مکہ فرام بلڈ شیڈ، اور مکہ کو خون ریزی سے بچا لیا. نمبر 5. A defining relationship in حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم life was his first wife. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک نمایاں اور اہم رشتہ ان کی زوجہ محترمہ کے ساتھ تھا، خدیجہ بنت خویلد، جن کا نام جو ہے خدیجہ بنت خویلد، a woman of exceptional nobility، ایک عمدہ کردار کی مالک. ایکسیپشنل کہتے ہیں ہم ایسی چیز کو جو نارمل سے تھوڑی اوپر ہو، یعنی اس کا لیول ہائی ہو، یعنی نہایت ہی اعلیٰ کردار، مورل کریکٹر، نہایت ہی اعلیٰ کردار اور اخلاق کی مالک. آگے کہہ رہے ہیں کہ ہیونگ انہیریٹیڈ اینڈ اسکلفلی ایکسپینڈیڈ، انہوں نے وراثت میں ملا ہوا اسکلفلی، بڑی مہارت سے، ایکسپینڈیڈ ہر فادرز مرکنٹائل انٹرپرائز، اپنے والد محترم کی طرف سے ملنے والی
اپنے والد کی طرف سے ملنے والی تجارتی کاروبار کو انہوں نے بڑی ہی یہاں پہ اسکلفلی ماہرانہ انداز میں ایکسپینڈڈ پھیلایا. شی بیکیم ون آف دا ویلدیسٹ اینڈ موسٹ ریسپیکٹڈ انٹرپرینور. یہ ورڈ جو ہے نا یہ اکثر لوگوں کو بولنا بھی نہیں آتا, وہ اس کو کہتے ہیں انٹرپرینور. دا ورڈ از آنٹرا, یعنی آ کی آواز ہے, آنٹرپرینور یعنی کاروباری مہم جو. سمپل ورڈز میں ایسا بندہ جو کاروبار کرتا ہے اور ساتھ میں رسک لیتا ہے, ایک ایسا کاروبار کرنے کا جس میں نقصان بھی ہو سکتا ہے لیکن وہ رسک لے کے اس کاروبار کے لیے ہمت کرتا ہے, تو اس کو ہم کہتے ہیں انٹرپرینور. اب ہم اس کو بولیں گے پری اسلامک عربیہ, یعنی اسلام سے قبل عرب میں حضرت ختیجہ دولت مند ترین خاتون اور ایک کاروباری شخصیت کے طور پہ یا کاروباری مہم جو کے طور پر سامنے آئیں یا بن گئی. ٹھیک ہے جی, انٹرپرینور آپ یوں کہہ لیں کاروباری شخصیت یا کاروباری مہم جو. تو حضرت ختیجہ کیا بن گئی؟ بہت ہی امیر ترین عورتوں میں سے یا امیر ترین لوگوں میں سے, اور ایک نہایت ہی معزز کاروباری شخصیت بن گئی عرب میں, جو کہ اسلام سے قبل کی یہ بات ہے. ٹھیک ہے, ڈسپائٹ ہیونگ بین وڈوڈ ٹوائس. وڈوڈ یہاں ایز اے ورب یوز ہوا ہے, یعنی اگرچہ کہ وہ 2 دفعہ بیوہ ہو چکی تھیں. حضرت خدیجہ سیلڈ بوتھ پرسنل اینڈ پروفیشنل اسفیئرز ود ریمارکیبل ڈگنیٹی. حضرت خدیجہ نے سیلڈ بوتھ پرسنل یعنی اپنی ذاتی زندگی میں اور اپنی پروفیشنل پیشہ ورانہ دونوں دائرہ کار میں بہت ہی عظمت اور جو ہے وہ عزت کے ساتھ جو ہے وہ اپنا نام بنایا. اب یوں کہہ رہے ہیں حضرت ختیجہ نے اپنے ذاتی اور پیشہ ورانہ دونوں دائرہ کار میں بہت ہی عظمت کے ساتھ اپنا نام بنایا. پیراگراف نمبر 6. ان دوز ڈیز حضرت ختیجہ واز ان سرچ آف ڈیپینڈیبل. ڈیپینڈیبل کو انڈر لائن کریں گے ہم, قابل بھروسہ انسان کی تلاش میں تھیں. ٹو پرفارم کمرشل ڈیوٹیز, جو کہ ان کے تجارتی فرائض کو ادا کر سکے. کیئرنگ اور مرچنڈائز. اب دیکھیں یہ ورڈ کتنے ریلیٹڈ ہیں. سب سے پہلے ہم نے پڑھا مرچنٹ تاجر, پھر ہم نے پڑھا مرکنٹائل یعنی جو تجارتی ماحول. مرچنڈائز کا مطلب ہے تجارتی مال. ٹھیک ہے, تیسرا ورڈ ہے ہمارا مرچنڈائز جس کا مطلب ہے تجارتی مال. کیرنگ ہر مرچنڈائز کہ اس کے تجارتی مال کو لے جائے سیرین شام کی مارکیٹ میں. یعنی حضرت خدیجہ اس وقت ایک ایسے قابل بھروسہ انسان کی تلاش میں تھی جو ان کے تجارتی فرائض کو ادا کرے اور ان کے مرچنڈائز ان کے تجارتی مال کو شام کی مارکیٹ میں لے جائے. نون فار ہز آنیسٹی. اب یہاں پہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں, اپنی ایمانداری, انٹیگریٹی اور دیانتداری. انٹیگریٹی کا مطلب بھی آپ یوں کہہ لیں کوئی شخص جو بہت ہی ہائی کیلیبر کا ہو تو اس کے اندر کیا چیز ہوتی ہے؟ انٹیگریٹی ہوتی ہے. اپنی ایمانداری اور دیانتداری کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ ارنڈ دا ٹائٹل آف الامین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو الامین کا ٹائٹل ملا. یہ جو ورڈ الامین ہے, یہ الامین اس کا مطلب ہے امین سے امانت دار سے نکلا ہے, یعنی وہی جو ہم نے پہلے پڑھا ٹرسٹ وردی. اب یہ ہمارا ایڈجیکٹیو ہے. ٹرسٹ وردینس ہمارا ناؤن تھا یعنی دیانت داری, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ ٹرسٹ وردی یعنی دیانت دار تھے. دس از ایڈجیکٹیو. دس ریپوٹیشن یہ شہرت, ریپوٹیشن شہرت ریچ حضرت خدیجہ تک پہنچی. وہ انٹرسٹڈ, پھر یہی وہی ورڈ ٹرسٹ سے نکلا ہے, انہیں ذمہ داری سونپ دی, انہیں امانت سونپ دی. ود دس رسپانسبلٹی انہوں نے ان کو یہ ذمہ داری سونپ دی. امپریسڈ بائی ہز جینٹل مینر ان کے نہایت شریفانہ اطوار کو دیکھتے ہوئے. اینڈ جسٹ, یہاں جو جسٹ ہے اس کا مطلب ہے انصاف پر مبنی. بزنس کاروبار میں ان کے منصفانہ رویے اور عمدہ اطوار کو دیکھتے ہوئے وہ بہت زیادہ متاثر ہوئیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ٹک دا انپریسیڈنٹڈ. اب یہ جو ورڈ ہے اس کو اب یوں کہہ لیں کوئی ایسی چیز جس کی کوئی مثال پہلے نہ ملتی ہو, یعنی بے مثال, نہایت ہی عمدہ مثال. حضرت خدیجہ نے نہایت ہی عمدہ مثال قائم کی اور پہل کی, انیشیٹو یعنی پہل کی, پرپوزنگ میرج تھرو ہاؤس آف ابو طالب, یعنی حضرت ابو طالب کے گھر جو ہے وہ شادی کا پیغام بھجوایا اور انہوں نے ایک نہایت عمدہ مثال قائم کی. ان ڈوئنگ سو ایسا کر کے شی سب ورٹیڈ ہوتی ہے, انہوں نے خلاف ورزی کی جینڈر نارمز صنفی اطوار کی. یعنی ایک جیسے رواج تھا نا کہ پرپوزل جو ہے وہ لڑکوں کی طرف سے ہی ہونا چاہیے, تو اس صنفی اطوار کی انہوں نے خلاف ورزی کی, اپنے وقت کی, آف ہر ٹائم اینڈ بائی اسرٹنگ, اور ساتھ میں انہوں نے کنٹرول اوور ہر ڈیسٹنی. یہاں سے ہم آئیں گے ڈیسٹنی, اپنے مقدر پر, اور اپنے مقدر پر اپنی گرفت کو ثابت کیا. اینڈ پریزنٹڈ اے کمپیلنگ اینٹیتھیسز. اچھا یہ لفظ لکھ لیں, یہ آپ کو لازمی آئے گا. کمپیلنگ ہوتا ہے, کمپیلنگ مین بہت ہی زبردست, فل آف فورس.
ठीक है, फोर्सफुल। एंटीथीसिस कहते हैं यानी कोई ऐसा काम जो कि उस मुआशरे के ख़िलाफ़ हो, ठीक है। ट्रेडिशनल, रवायती, अरब, पैट्रियार्की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। पैट्रियार्की कहते हैं ऐसा मुआशरा जहाँ पे मर्दों की हुकूमत हो, यानी जहाँ सारे फैसले मर्द करते हों। तो वहाँ पर हज़रत खदीजा ने पहले क्या किया, रिश्ता हज़रत अबू तालिब के घर भिजवाया, और उन्होंने अपने मुकद्दर को अपने हाथ में लेते हुए एक बहुत ही ज़बरदस्त रवायती अरब के मर्दाना हकमियत के निज़ाम, पैट्रियार्की का क्या होगा, यानी रवायती अरब के मर्दाना हकमियत के निज़ाम के ख़िलाफ़ एक मिसाल कायम की। तो हम इसको यूँ देखेंगे कि हज़रत खदीजा ने अरब के रवायती मर्दाना गलबे के बरखिलाफ़ एक उम्दा मिसाल पेश की, ठीक है, एंटीथीसिस के ख़िलाफ़। देयर मैरिज प्रूव टू बी अ ग्रेट पार्टनरशिप, उनकी शादी एक बहुत ही उम्दा पार्टनरशिप, शराकतदारी या रफाकतदारी की मिसाल साबित हुई। करेक्टराइज्ड बाई, जिसमें यानी ये खसूसियात थी, ऑफ म्यूचुअल रिस्पेक्ट, बाहमी इज़्ज़त, इमोशनल सपोर्ट, जज्बाती तावन, एंड शेयर्ड स्पिरिचुअल पर्पस, और स्पिरिचुअल पर्पस रूहानी मकसद। अब हम इस लाइन को कंबाइन करते हैं। उनकी शादी एक अजीम रफाकतदारी साबित हुई जिसे बाहमी एहतराम, जज्बाती तावन और मुश्तरका रूहानी मकसद ने मज़ीद मजबूत बनाया, ठीक है जी। और अब हम देखेंगे पैराग्राफ नंबर 7। बाय द टाइम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रीच द एज ऑफ 40, इस वक्त तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र को पहुंच चुके थे। ही बिगेन टू फील अ डीप सेंस ऑफ अनईज, अनईज, ईजी ईजी होता है ना, आसान, ईजी से हम ले लिया हमने ईज, आसानी, अनईज बेचैनी, जो यानी आसानी ना हो। आप वसल्लम बहुत ज़्यादा बेचैनी महसूस करते हैं अबाउट द वर्ल्ड अराउंड हिम, अपने इर्द गिर्द मौजूद दुनिया को देखकर बहुत ही बेचैनी महसूस करते हैं, यानी वहाँ जुल्म और जहालत को देखकर। वन नाइट ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रमज़ान, एक दिन रमज़ान के महीने में एक रात, वाइल मेडिटेटिंग, जबकि वो इबादत कर रहे थे, इन द केव ऑफ हिरा, गारे हिरा में, वाज विजिटेड बाय एंजल, एक फरिश्ते की आमद हुई, एक फरिश्ता उनके पास आया जिसका नाम आप सबको माशाल्लाह पता है, जिब्रील। हु आस्क्ड हिम टू रीड, जिसने उन्हें कहा कि पढ़िए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिस्पॉन्डेड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, आई कैन नॉट रीड, मैं पढ़ नहीं सकता। द एंजल रिट्रीटेड द रेवलेशन, और उस फरिश्ते ने इस वही को दोहराया। रीड इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड, पढ़िए अपने रब के नाम से, हु क्रिएटेड, जिसने पैदा किया, क्रिएटेड मैन फ्रॉम अ क्लॉट, क्लॉट कहते हैं खून का जमा हुआ लोथड़ा, जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से। आगे जिसको ना उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, कंजील्ड ब्लड भी वही होता है जो जम जाता है। रीड पढ़िए, एंड दाए, ये जो वर्ड दाए है ये पुरानी इंग्लिश है, इसका मतलब होता है योर, यानी ओल्ड इंग्लिश में जो योर को हम कहते थे दाए। रीड एंड दाई लॉर्ड, और तुम्हारा लॉर्ड इज़ द मोस्ट बाउंटीफुल, बहुत ही रहीम है। हु टॉट, जिसने सिखाया, द यूज़ ऑफ पेन, कलम का इस्तेमाल, टॉट मैन दैट विच ही न्यू नॉट, और इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो पहले नहीं जानता था। तो ये हो गए हमारे 7 पैराग्राफ, टोटल इस चैप्टर के 14 पैराग्राफ हैं, और पार्ट 2 में हम 7 पैराग्राफ को पढ़ेंगे। और आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, आप क्या सीखना चाहते हैं मुझे बताइएगा, आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए, ग्रामर चाहिए, सब कुछ मैं आपको कराऊँ। लेकिन जी जैसे मैंने आपसे वादा किया था कि एंड पे मैं आपको इस चैप्टर की ट्रांसलेशन दूंगी, तो ये है वो मुकम्मल ट्रांसलेशन 7 पैराग्राफ की। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, अपने मोबाइल में रखें और इसको याद करें, और दूसरा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर दें। आप क्या सीखना चाहते हैं डू राइट इन द कमेंट सेक्शन, और मेरे चैनल पे आपको फर्स्ट ईयर इंग्लिश की न्यू बुक के अकॉर्डिंग तमाम ग्रामर मिलती जाएगी। अगली वीडियो में हम इसका दूसरा पार्ट पढ़ेंगे और उससे अगली वीडियो में हम इसकी ग्रामर भी करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम।